सब सोचने लगे मेरे भाई पिछली किश्त देखनी है लाजमी, और इससे पिछली भी देखनी है। अगर वो ना देखे ना तो फिर ये ना देखे तो मज़ा नहीं आएगा। ये किश्तें जुड़ रही हैं आप आपस में, क्योंकि दीन को कायम करो का बड़ा मजमून है और इसको आपने समझना है। जो हमारा चल रहा है दीन को कायम करो। अच्छा, अब वो सब सोचने लगे भाई इब्राहीम तो सच्चा है, बात तो इसकी ठीक है, जो हमें देवबंदियों ने गुमराह किया हुआ है और बड़े इंटरनेशनल तरीके से गुमराह किया, और अहले हदीसों ने, शियों ने, और जो है ना क्या सना बरेलियों ने, और बिलावल ने, जरदारी ने, और मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ और नवाज़ ने और इमरान ने, ये सब ने हमें अच्छे तरीके से गुमराह किया हुआ है और वाकई हम गुमराह हैं। अब क्या करें? फिर होता है ना जो तकब्बुर, यार लोग क्या कहेंगे, चलते रहो देवबंदी के पीछे, पता है गुमराह हैं, चलते रहो। पता लग गया है जो बरेलवी गुमराह हैं, चलते रहो। पता लग गया है जो ना क्या शिया गुमराह हैं, चलते रहो। पता लग गया अहले हदीस गुमराह हैं, इसके पीछे चलते रहो। लोग क्या कहेंगे? पता चल गया है ना जो बिलावल गुमराह हैं, फिर भी चलते रहो। पता चल गया ना इमरान गुमराह है, फिर भी चलते रहो। पता चल गया ना नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज गुमराह है, फिर भी चलते रहो। पता चल गया ना फजल और रहमान गुमराह है, फिर भी इसके पीछे चलते रहो। लोग क्या कहेंगे यार, तुम अपने अल्लाह को छोड़ दिया, तुम लोगों ने अपने अल्लाह को छोड़ दिया है, लोग क्या कहेंगे? फिर वो यही बात समझ कर खड़े हो। फिर वो आपके सामने ही है। अब ये है दीन को कायम करना। वो इब्राहीम को फिर वहाँ से जाना पड़ा। अब्बा का प्यो ने कहा अब्बा इब्राहीम चले जाओ उधर से। तुमने हमारे इलाहों का सत्यानाश कर दिया है, बेड़ा गर्क कर दिया है, बस अब इधर से चले जाओ, ये सबका बेड़ा गर्क कर दिया, अब इधर नहीं। अब इब्राहीम चले जाते हैं। ये दीन कायम हो रहा है। और वाकई दीन कायम करना पड़ता है, दीन कायम करना पड़ता है। और वाकई ये इंटरनेशनल गुमराह लोग हैं, गुमराह लोग हैं। इनके आगे सही एक दिन ऐसा हुआ जो मैं मौजूद था, और वहाँ एक मजमा था मस्जिद में, लोग काफ़ी सारे जमा थे वहाँ। वो जो काउंसलर भी थे, और जो उसके अलावा जो है ना क्या ऐसा ना पुलिस वाले भी थे, एक फ़ौजी भी था, और वकील भी थे। वो सब लोग जमा थे, और मौलवी साहब ने आधा घंटा तकरीर की। और मैंने फिर वो तकरीर बंद होते ही मैंने उसके आगे कुरान की आयत पढ़ी। मैंने बोला इसका तर्जुमा क्या है? तो फिर वो मुझे जो देखा तो उसका तो दिमाग फ्यूज़ हो गया ना। तो उसने कुरान की आयत का तर्जुमा ही गलत पढ़ दिया। तो खैर मैंने बोला भाई तुम्हारा अल्लाह देवबंदी है, उस टाइम तो ये बात नहीं कही। मैंने बोला वो अपने देवबंदी का कुरान का तर्जुमा ले, उसमें तो और लिखा हुआ है, आपने तो तर्जुमा ही गलत पढ़ दिया। वो लोग देखने लगे मौलवी ने को तर्जुमा ही कई याद का गलत पढ़ दिया, और उसने पढ़ा तो वाकई गलत पढ़ा था तर्जुमा। फिर वो वहाँ के जो सरदार थे मुझे खड़ा किया, अभी तुम बड़ी दीन की बातें करते हो, तुम सुनाओ। फिर मैंने वो आधा घंटा वही जो उसने हदीस कुरान पढ़ा था, और मैंने वो गलत मफहूम बयान किया था, मैंने सही मफहूम उनके सामने लग गया। तकरीबन 99% जो बैठे थे ना वो तो खुश भी हुए और समझ गए जो अब्दुल शकूर सच्चा। उसमें से एक थानेदार था, उसने मुझे ना ऐसे उठा के ना मोंढे पे रख दिया, बड़ा वजनी था वो। और वो अनपढ़ भी बैठे थे, वाह भी वाह मौलवी का तो काम पूरा हो गया। तो फिर बाद में मैं वापस चला आया, मुझे सब ने कहा यार आप, फिर मैं बयान ख़त्म जब मैंने अपना किया तो मैंने उसको कहा ये मौलवी से पूछो जो मैंने जो कुछ कहा है गलत कहा है। मौलवी ने कहा ये 100% इसने सही कहा है। और मैंने जब बयान किया तो मैंने बोला मौलवी भी गलत, इसका दादा भी गलत, इसका परदादा, इस तरह तो नहीं किया तो, लेकिन बात इस तरीके से पूरी समझा गया। तो वो बैठे वाले भी समझ गए इस बात को, पढ़े लिखे थे वो लोग। तो फिर मैं चला आया वापसी। अब वही मौलवी है और वही लगा हुआ है, क्योंकि वही है ना वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला वाक़या जो मैंने ना, उसने बोला पता लग चुका है वो गुमराह हैं, लेकिन लोग क्या कहेंगे, अब लोग लगे रहो पीछे, ये भी जहन्नुम के वो भी जहन्नुम। तो ये हो रहा है मेरे भाई दीन कायम। तो हम तो अमली दीन पहुंचा रहे हैं।
اب ہمارا عنوان چل رہا ہے جو انبیاء علیہ السلام کو جو ہے نا کیا سنا جو حکم ہوا، سلسلہ ایک شروع ہوا جو دین کو قائم کرو۔ اب دین جو ہے نا کیا سنا انہوں نے قائم کرنا تھا، اور دین ان کے لیے کیوں ضروری تھا قائم کرنا، یہ بات بڑی اہم ہے، یہ بات بڑی اہم ہے، اس کا سمجھنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ میں نے دین کو قائم کرو وہ سورت 42 سے آیات نمبر 13 ہے، جس میں اللہ پاک نے حکم دیا، میں نے ہر نبی کو کہا ہے جو دین کو قائم کرو، اور جو بھی نبی کو مانتا ہے، آخری نبی رحمۃ اللہ العالمین کو دین کتاب آخری کتاب ہو، تو اس کو دین یہ قائم کرنا پڑے گا، نہیں قائم کرنا پڑے گا وہ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ اس کا اللہ کا فتویٰ واضح ہے، جو میرے دین کو قائم نہیں کرے گا نا تو وہ مسلمان ہی نہیں ہے، اس آیات کا مفہوم ہے، وہ کافر ہے۔ یہ قرآن میں ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، قرآن کریم میں ہے، سورت 42 سے آیات نمبر 13 ہیں، جو میرے دین کو قائم کرو، اپنی زندگی میں لے آؤ، یہی قرآن دین ہے۔ جو لوگ میرے دین کو قائم نہیں کرتے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وہ لوگ کافر ہیں، اور اگر وہ کہیں بھی سی جہاں مسلمان ہیں تو اللہ کی طرف سے فتویٰ لگا ہوا ہے، یہ اس میں لکھا ہوا ہے، میں نہیں کہہ رہا، میں قرآن کی آیاتیں پڑھ رہا ہوں، اور کسی مولوی سے جا کے پوچھ لو۔ اب وہ جو نبیوں کو تو حکم ہوا نا، جو دین نازل ہوا، پھر انہوں نے دین کو سمجھا، پھر دین میں حکم ہو گیا جو اس کو قائم کرو، پھر وہ قائم کیوں کریں، دین کی کیا ضرورت ہے قائم کرنا؟ ہاں جو اللہ کیوں کہہ رہے ہیں جو اس دین کو قائم کرو، اس کا اصل مسئلہ کیا ہے؟ کیوں کہہ رہے ہیں، جو ہمارے لیے دین کیوں ضروری ہے، ہم دین کو کیوں قائم کریں، ہم اپنی مرضی کے ساتھ کیوں نہ زندگی گزاریں، لیکن دین کو کیوں قائم کریں اور اپنی مرضی کو کنٹرول میں لے آئیں، یہ کیوں کریں، ایسا مسئلہ کیا ہے، اصل مسئلہ کیا ہے، اس کا سمجھنا بڑا ضروری ہے، اور یہ بات نبیوں نے سمجھی جو قرآن میں ہے۔ پھر وہی بات جو ہے نا کیا سنا آگے چلی، ظاہر ہے نبیوں نے جو سمجھا علیہ السلام نے، تو پھر وہی بات ہمیں سمجھنی پڑے گی۔ تو پھر یہ اگلی قسط میں جو ہے نا کیا سنا یہ بتائیں گے دین ہمارے لیے کیوں ضروری ہے، اس کا قیام اگلی قسط میں بتائیں گے، اور آپ کو میں کہہ رہا ہوں بڑی مہربانی ہوگی، یہ تیسری قسط ہے، یہ تیسری قسطیں لازمی دیکھیں، کیونکہ یہ عنوان ہے عن اقیم الدین، سورت 42 سے آیات نمبر جو ہے نا کیا 13 ہیں، یہ بڑا اہم موضوع ہے، ذرا بنیادی موضوع ہے، اور اس کی اللہ پاک نے حکم دیا ہے، اور اس کے بغیر چارہ بھی نہیں، اگر نہیں قائم ہوگا تو پھر اسلام سے ہم خارج ہیں، تو یہ بڑا اہم موضوع میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ پچھلی قسطیں دیکھ لیں تاکہ آپ کا جو ہے نا کیا دماغ فریش ہو جائے، یہ تین قسطیں دی ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، کچھ باتیں ہیں اس میں آپ کے سمجھنے کی ہیں، کیونکہ ہم اصلی پی کے ہیں، اصلی ٹھپا رکھتے ہیں، 40 سال ہو گئے ان فرقوں میں گھومتے ہوئے، یہ سارے گمراہ لوگ ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں، آپ کیا جانتے ہیں؟ ایک بندہ 40 سال اصلی پی کے، ایک فرقہ نہیں، دوسرا فرقہ، دوسرے فرقہ نہیں، تیسرا فرقہ، پھر وہ جو کہے پھر وہ گھومتا رہے، پھر وہ اصلی پی کے دھکے کھاتا رہے، خوار ہوتا رہے، پھر وہ 40 سال دھکے کھا کے جب باہر آئے آپ کے پاس بات کر رہے، تو آپ مجھے سمجھائیں گے جو دیوبندی سچا ہے، یا بریلوی سچا ہے، یا اہل حدیث سچا ہے، یا شیعہ سچا ہے، یا بلاول سچا ہے، یا عمران سچا ہے، یا جو ہے نا کیا سنا زرداری سچا ہے، یا نواز سچا ہے، مجھے سمجھائیں گے آپ؟ کیسے سمجھا سکتے ہیں آپ ہوتے ہیں کون ہیں سمجھانے والے؟ 40 سال تو میں ان میں رہا ہوں، میں میرا والد صاحب گدھا ریڈی چلانے والے، اور جو ہے نا کیا سنا غریب گھرانے کے، اور غریب تو ان کی خوراک ہیں، بانے ہیں، غریب کے پاس تو تعلیم ہی نہیں ہوتی، میرے پاس تو کوئی تعلیم ہی نہیں تھی، بالکل کچھ نہیں، والدین نے پڑھایا تو ان کا شکار ہوا، تو جو ہے نا کیا سنا یہ غریب جو ان پڑھ ہوتا ہے، غریب ہوتا ہے، یہ تو ان کی خوراک ہے، اور کیا کچھ کرتے ہیں یہ، آپ مجھے سمجھائیں گے؟ اللہ سے ڈریں اور میری باتوں کو غور سے سمجھیں اور اپنی اصلاح کریں، خالص دین پہنچا رہا ہوں عملی، پکڑے جائیں گے، آپ سب پکڑے جائیں گے، پورے ملک کیا پوری دنیا والے پکڑے جائیں گے، جی ہاں، خالص دین اور عملی پہنچا رہا ہوں، جاؤ اپنی لیبارٹری میں چیک کرو، تمہارے سارے دین باطل ہیں، یہ خالص دین قرآن عملی پہنچا رہا ہوں، اس کا ایک ایک عمل جو کر رہا ہوں، یہ نور ہی ہے، اور تمہارا ہر عمل اندھیرا ہے، تمہارے بانی بھی اندھیرے، تمہارے فرقے بھی اندھیرے، تم سب اندھیرے میں ہو،
اس لیے یہ مضمون کو سمجھنا ہے. 3 قسطیں دیکھنا. چوتھی قسط میں ہم بتائیں جو دین ہمارے لیے کیوں ضروری ہے اور کیوں قائم کریں ہم. ہاں قائم کریں اور کس لیے قائم کریں, اور جب قائم کریں گے اس کے فائدے کیا ہیں, اور جو نہیں قائم کریں گے اس کے نقصانات کیا ہیں. میرا نمبر ہے 0334738991. رات کو 9, 10, 11 بجے بات کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. پھر کوئی آپ کو بات سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں, اور آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہے تو پھر مہربانی کریں اپنی کیپیسٹی کے مطابق نا اس کو لنک بھیجیں, شیئر کریں. اللہ حافظ.